अऊज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। आज का हमारा अमल हुब का अमल है इंशाअल्लाह। और बहुत सारे बहन भाई इस चीज़ के लिए मुझे कह रहे थे कि कोई हुब का अमल भी बताएं जो मौसर हो, मुजर्रब हो, अच्छे रिज़ल्ट देता हो। तो आज इंशाल्लाह मैंने एक इंतहाई मुजर्रब और बेहतरीन 100% काम करने वाला मोहब्बत का अमल जो है वो आज बताऊंगा। मोहब्बत के अमल में महबूब कोई भी हो सकता है, मियाँ बीवी भी हो सकते हैं महबूब। आपस में मियाँ बीवी के ताल्लुकात जहाँ पे ख़राब चल रहे हों, लड़ाई झगड़े चल रहे हों, तलाक़ों तक नौबत पहुँची हो, वहाँ पे भी ये तावीज़ जो है, ये अमल जो है वो बेहतरीन इंशाल्लाह काम करेगा। इसके अलावा माँ बेटे के दरमियान नाचाकी चल रही हो, मोहब्बत ना हो, वहाँ पे भी ये बेहतरीन अमल है। और जायज़ जितने भी काम हैं, जायज़ कामों के लिए, गलत काम के लिए बिल्कुल ये नताइज नहीं मिलेंगे अच्छे। और नुकसान तो खैर नहीं होगा मगर रिज़ल्ट नहीं मिलेगा। तो बेहतर है कि इसको गलत काम के लिए इस्तेमाल ना किया जाए और जायज़ कामों के लिए इसको इस्तेमाल किया जाए। बहन बहन के आजकल आपस में ताल्लुकात ख़राब चल रहे हैं, भाई भाई के आपस में चल रहे हैं ख़राब। तो ऐसी ही सूरत हाल में ये ऐसा अमल इंतहाई मौसर और मुजर्रब है। बेसिकली ये अमल दो लोगों के दरमियान लड़ाई झगड़ा ख़त्म करवाने के लिए और उनके दरमियान जो गलत फहमियाँ बन जाती हैं उनको ख़त्म करवाने के लिए है। तो वो मियाँ बीवी भी हो सकते हैं, बहन भाई भी हो सकते हैं। तो रिलेशन जो है वो कोई भी हो सकता है, मगर एक काम कि ये नाजायज़ कामों के लिए बिल्कुल इस्तेमाल ना कीजिएगा। नाजायज़ काम में इसका कोई, गलत काम के अंदर इसका कोई आपको फ़ायदा नहीं होगा। इस अमल को सब्ज़ कपड़े वाला अमल कहा जाता है। हमें इस अमल के लिए जो चीज़ चाहिए होगी वो 2 कपड़े चाहिए होंगे सब्ज़ इस तरह के। अगर नया कपड़ा है तो ठीक है, पुराना कपड़ा है तो 2 लें, ठीक है। ये 2 कपड़े चाहिए होंगे। इसके साथ सफ़ेद पेपर, लाइनों वाला कॉपी वाला नहीं चलेगा पेपर, बिल्कुल साफ़ जो पेपर है, कंप्यूटर पेपर जिसको कहते हैं, वो इस्तेमाल करें। वक्त इसका असर के बाद इसको तहरीर करें। कोई पास ना हो, अकेले में तन्हा तहरीर करें। बावुज़ू होना लाजमी है, पाकीज़गी लाजमी है। ख़वातीन मखसूस दिनों में ये अमल नहीं कर सकती, इसके अलावा इजाज़त है उनको भी। जितने भी देखने वाले हैं उन सबको इजाज़त है ये अमल करने की। और वक्त जो है वो असर के बाद है, वो कोई भी दिन हो सकता है, मखसूस दिन नहीं है इसके अंदर, कोई भी दिन हो सकता है। वो सोमवार को करें, मंगल बुध जो भी दिन हो, मगर वक्त असर का हो। इसके लिए वक्त का मैं आपको बता रहा हूँ। नकल करने का जो वक्त है वो असर का हो और पाकीज़गी तहारत ज़रूरी है। इसके लिए बावुज़ू हो के इस नक्श को, इस अमल को करें। तो मैं इंशाल्लाह शुरू करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये एक बड़ा खाना बना लेना है, ये बड़ा खाना। उसके अंदर 3 लाइनें जो हैं वो ऐसे खींच लेनी, 3 लाइनें ऐसे खींचनी है और 3 इस साइड पे। तो ये 16 जो हैं वो खाने तैयार हो जाएंगे, ये इस तरह से 16 खाने, ठीक है। इसकी बैक साइड पे भी एक खाना बनेगा बड़ा सा। इस तरह के 2 पेपर, 2 तावीज़ बनेंगे, ये 2 नक्श बनेंगे, वो इंशाल्लाह मैं आपको अभी बताता हूँ। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
یہ میں کلوز کر کے دکھا دیتا ہوں. یہ الف ہے، یہ لام، یہ قاف، یہ یا ہے اور ساتھ تا ہے. القیت، یہ اسی طرح آگے چلے گا. اس کے ساتھ اگر کوئی الفاظ غلط ہو جائیں تو اس کو کاٹ کے تھوڑا سا وہیں پہ اسی کو درست کر لیں. نیا تعویذ بنانے کی ضرورت ہرگز نہیں ہے. اس کا اثر جو ہے وہ نئے تعویذ کا بار بار بنانے سے، نقش کرنے سے اثر جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے. یہ نیکسٹ جو لکھا ہے وہ ہم نے وہ یہ علیک. یہ میم، ہا، با اور یہ تا محبت. یہ منی. یہ ایک سائڈ کمپلیٹ ہو گئی ہے ہماری. امید کرتا ہوں کہ یہ نظر ٹھیک آ رہا ہوگا آپ کو. اسی طرح نقش کرنا، ایک سائڈ سے چل لیں اور یہ اسی طرح کرتے جانا ہے. اب اس کی جو دوسری سائڈ پہ یہ لکھنا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یہاں پہ آیت درج ہوگی یحبونہم. اپنے جتنے بھی دیکھنے والے میں ان کو ایک بات بتا دوں، ہمارے چینل پہ کوئی بھی جادو کے حوالے سے چیز نہیں بتائی جائے گی. کوئی جادو وغیرہ کا عمل نہیں ہے یہ. تو جادو کے معاملات سے خود بھی بچیں. اور اسی وجہ سے ہم یہ کام کر رہے ہیں کہ لوگ جن کو نہیں معلوم ہوتا وہ انجانے میں جادو والوں کے پاس رابطہ کر لیتے ہیں. تو یہ ہم ادھر اس لیے سارا کچھ بتا رہے ہیں تاکہ غلط لوگوں تک وہ معاملات نہ جائیں اور آپ خود ہی جو گھر کے معاملات ہوں خود ہی وہ سیٹ کر لیں. یہ لکھا ہوا جی یحبونہم. یحبونہم کا حب. یہ اشد لکھا ہوا ہے جی، تھوڑا سا غلط ہونے لگا تھا. اشد
حبا للہ. یہ کچھ اس طرح سے ہے. یحبونہم کحب اللہ والذین آمنوا اشد حبا للہ. یہ پورا ہو گیا ہمارا نقش. ٹھیک ہے, یہ سیٹ دوبارہ میں دکھا دیتا ہوں. الکیت, اور یہ پورا ہو گیا. اب اس طرح کے دو بنانے ہیں. ایک میں یہ پہلے بنا کے میں نے رکھا ہوا تھا, یہ میں نے بنا کے رکھا ہوا تھا, اور یہ دوسرا ہے. اس طرح سے اس کو فولڈ کرنا ہے, اور اس کو سبز کپڑے کے اندر لپیٹ لینا ہے. میں دکھا دیتا ہوں کیسے لپیٹنا ہے. تعویذات تھوڑے سے میں بڑے بناتا ہوں. اس کا وجہ یہ ہے کہ لوگوں کو نظر اچھے طریقے سے آ جائیں. آپ چھوٹے بنا سکتے ہیں, جو بالکل چھوٹا سائز ہو, الفاظ چھوٹے لکھیں تو چھوٹا آپ بنا سکتے ہیں. تہ لگانے کا کوئی خاص طریقہ نہیں ہے, بس جیسے پیپر تہ لگایا جاتا ہے ویسے لگا لیں. یہ دو تعویذ. اب دونوں ایک طرح کے تعویذ ہیں. اس میں کرنا یہ کہ یہ سبز کپڑا دونوں کے اوپر لپیٹا جائے گا. جی یہ ایسے سبز کپڑا لپیٹنا ہے, اور اس کے اوپر سفید دھاگا جو ہے وہ ایسے لپیٹ دیں. اور ربڑ وغیرہ بھی لپیٹ سکتے ہیں. دھاگا صرف یہ کپڑا نہ اترے اس وجہ سے, اور کوئی خاص مقصد نہیں ہے دھاگا لپیٹنے کا, صرف یہ کپڑا نہ اترے. اس طرح سے یہ ایک ہو گیا, اور یہ دوسرا ہے. اس میں سے اس کو کرنا ہے یہ ہے کہ دو تعویذ ہیں. یہ ایک تعویذ جو بندہ عمل کر رہا ہے وہ اپنے پاس رکھے گا, اور دوسرا جو تعویذ ہوگا وہ کسی سبز درخت کے اوپر اس کو باندھ دیا جائے گا. سبز درخت ہو, ہرا بھرا ہو, سوکھا ہوا درخت بالکل نہ ہو. اگر کسی پھل کا درخت ہو تو وہ زیادہ بہتر ہے. ایک تعویذ کو پاس رکھنا ہے, دوسرے کو ہرے بھرے درخت کے اوپر, اور اگر وہ پھلدار ہو تو زیادہ بہتر ہے. اور اگر پھلدار میں بھی انار کا درخت ہو تو وہ اس سے بھی زیادہ بہتر ہے. تو یہ کرنا ہے, اور اس کے جو نتائج ہیں, جو رزلٹ ہے, وہ انشاءاللہ 7 دنوں میں شروع ہو جاتا ہے, اور لڑائی جھگڑے کم ہونا شروع ہو جاتے ہیں, ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اور جس کے لیے مطلب کیا جاتا ہے, ذہن میں صرف اس کی نیت رکھنی ہے. ظاہری بات ہے جس سے آپ ناراض ہیں, یا وہ آپ کے ساتھ جو ناراض ہے, اس کے ذہن کو مطلب بہتر بنانے کے لیے, اس کے ذہن سے جو مطلب ناراضگی ہے وہ ختم کرنے کے لیے یہ تعویذ جو ہے وہ بہت اثر رکھتا ہے. تو ناراضگی ختم کروانے کے لیے بہترین عمل ہے. اور اس کے علاوہ کانٹیکٹ نمبر ہمارا ویڈیو کے ساتھ چل رہا ہوتا ہے. تو کوئی بات پوچھنی ہو عمل کے حوالے سے تو اس نمبر پہ بھی پوچھی جا سکتی ہے, اور اس کے علاوہ کامنٹ کے ذریعے بھی پوچھا جا سکتا ہے. تو یہ تھا آج کا عمل. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاکم اللہ خیرہ. اللہ حافظ.